الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ تین دعائیں یاد کر لیں اور انہیں روز اللہ سے مانگا کریں۔ پہلی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، اے اللہ میرا خاتمہ اچھا کرنا۔ اللہم ارزقنی توبۃ نصوحا قبل الموت، اللہم ارزقنی توبۃ نصوحا قبل الموت، اے اللہ موت سے پہلے مجھے سچی توبہ نصیب فرمانا۔ اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدمی عطا فرمانا۔ صدق اللہ العظیم۔ یہ تین دعائیں، اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، اللہم ارزقنی توبۃ نصوحا قبل الموت، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ یہ دن میں بار بار پڑھا کریں۔